बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। ये कहानी 40 बरस पुरानी है। ये वाकया गोलीमार का है, जो हमने अपनी नानी की ज़बानी सुना था। गोलीमार धोबी घाट के करीब कच्चे पक्के मकानों की एक बस्ती थी, जहां हमारी नानी ने भी मकान खरीदा था। हमारी नानी की हर एक से दोस्ती थी। वो बहुत ही खुश अखलाक, मिलनसार और घुल मिलकर रहने वाली खातून थी। ख्वाह कोई अमीर हो या गरीब, हर एक को अपना समझती थी, मोहब्बत से पेश आती थी। इसीलिए इलाके में सब नानी की बहुत इज्जत किया करते थे। नानी के घर एक धोबन आती थी, जो नाना और मामू के कपड़े धोती थी। उसका नाम रशीदन था। वो हर हफ्ते आती, घंटों नानी से अपने दुख सुख बयान करती और फिर नाना और मामू के कपड़ों की गठरी लेकर चली जाती। रशीदन की एक पोती थी, जो 10 साल बाद बड़ी मन्नतों और मुरादों से पैदा हुई थी। रशीदन ने उसका नाम हसीना रखा था, और वो लड़की अपने नाम की ही तरह वाकई बहुत हसीन थी। उसकी बुलौरी आंखें, किताबी नैन नक्श हर एक को अपनी तरफ मुतवज्जह करते थे। हमारी नानी सोमो सालात की पाबंद थी और कुरानी अमल के जरिए रूहानी मसाइल भी हल कर लिया करती थी। मेरी नानी अगर किसी ऐसे शख्स से मिलती जिसको नजर बद या आसेबी साया हो, तो मेरे नानी को पता चल जाया करता। इसीलिए रशीदन को नानी ने कई बार कहा था कि तुम अपनी पोती का ख्याल रखो, इस बच्ची के साथ कोई मसला है। मुझे लगता है इस पर साया है, किसी गंदी शय का। इस बच्ची की आंखें किस कदर खूबसूरत हैं, लेकिन क्या कभी तुमने इसकी आंखों में अजीब सी वहशत को महसूस किया है? मगर नानी की बात पर रशीदन हमेशा हंसकर कहती थी, बीबी जी, ये तो सिर्फ जिद्दी हो गई है, चिड़चिड़ी सी है। आखिर मेरी और बाप की लाडली जो है, हर वक्त अपनी मनमानी करती है। एक रोज रशीदन आई तो वो बहुत उदास थी। उसने बताया कि बीबी, आप ठीक कहती हैं, अब हम भी महसूस करते हैं कि कोई न कोई बात जरूर है। हसीना खुद से ही बातें करती है, सारा दिन खाना नहीं खाती। उसकी सहेलियां उसको पगली बोलकर छेड़ती हैं, तो फिर हसीना उनको मारने दौड़ती है। कभी रोती है, कभी हंसती है, कभी बिल्कुल फाका करती है और कभी इतना खाती है कि अपना हाथ नहीं रोकती। 4-4 बंदों का खाना बैठकर अकेले खा जाती है। नमाज पढ़ने का कहो तो काट खाने को दौड़ती है, मुसल्ले को उठाकर फेंक देती है। सारा दिन बाल खोले अंदर बाहर पागलों की तरह फिरती रहती है। ये बातें बताकर रशीदन रोने लगी और मेरी नानी से कहने लगी कि बीबी जी, आप इसके लिए कोई तावीज़ धागा पढ़ दें। अरे पगली, मैं कोई तावीज़ नहीं देती, क्योंकि मेरा तावीज़ इस गंदी चीज़ पर असर नहीं करेगा। अलबत्ता तुम कल एक साफ बोतल लाना, मैं पानी दम करके दूंगी, तुम उसको वो पानी पिलाती रहना, अल्लाह करम करेगा। अगले दिन नानी ने पानी दम करके दिया। उस पानी से हसीना को कुछ आफाका हुआ। वो अब आम इंसानों की तरह खाना खाने लगी। नानी ने रशीदन से कहा कि देखो, इसे ज्यादा तंग मत करना, मेरे हिसाब के मुताबिक ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक चीज है। बेहतर रहेगा कि तुम अपनी पोती को उसके हाल पर ही छोड़ दो। मगर हसीना का बाप तो मुख्तलिफ आमिलों के पास जाता रहा, जिसकी वजह से हसीना जिद्दी और खूंखार हो गई। पहले तो वो घर के किसी फर्द को नुकसान नहीं पहुंचाती थी, मगर अब तो वो मरने मारने पर आ गई थी। एक दिन उसने अपनी माँ को बुरी तरह जख्मी कर दिया, क्योंकि वो बार बार उस पर कुछ पढ़ पढ़ कर फूंक रही थी। आखिरकार तंग आकर बाप ने हसीना को जंजीरों से जकड़ दिया। एक दिन मालूम हुआ कि हैदराबाद में एक बहुत बड़े आमिल साहब हैं। वो इस तरह की चीज़ों का उतार करते हैं। हसीना का बाप उन आमलों की बड़ी मिन्नत समाजत करके घर ले आया। उन्होंने हसीना को देखते ही बताया कि इसके उतार में बहुत ज़्यादा ख़तरा है, या तो वो आसेब चला जाएगा या फिर हसीना की मौत हो सकती है। अगर तुम राज़ी हो तो मैं इलाज शुरू कर दूंगा। आप इलाज शुरू करें, अब हम ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते, बाकी फिर अल्लाह की जो मर्ज़ी। उसके बाप ने कहा। आमिल ने इलाज के लिए काले बकरे की सिरी, पुरानी कब्र से मुर्दे का ढांचा और दीगर चीज़ें मंगवाईं और घर के बच्चों को घर से दूर करने के लिए कहा। बच्चों को किसी रिश्तेदार के यहाँ भेज दिया गया। उतार शुरू हुआ तो हसीना बिल्कुल खामोश थी। आमिल साहब ने अपनी पढ़ाई शुरू करते हुए पूछा,
تو خاموش کیوں ہے؟ بولتا کیوں نہیں؟ بتا، تو اس لڑکی پر کب سے ہے اور کیوں ہے؟ تب حسینہ نے مردانہ لہجے میں کہا، جب یہ 10 سال کی تھی میں تو تب سے ہی اس کے عشق میں گرفتار ہوں۔ یہ گھاٹ کے سامنے والے درخت کے نیچے آ کر کھیلا کرتی تھی۔ میں تو اسی درخت پر رہتا تھا۔ کچھ دن پہلے دھوبی نے وہ درخت کاٹ ڈالا۔ میں نے سوچا کہ میں اب کہاں بسیرا کروں۔ میں اس سے جدا نہیں ہونا چاہتا تھا، اسی لیے میں نے اس لڑکی پر ہی بسیرا کر لیا۔ دیکھ، یہ لڑکی مسلمان ہے اور تم کافر جن ہو۔ تم اس کا پیچھا چھوڑ دو۔ اس بات پر حسینہ نے عامل صاحب کو ایسی نظروں سے دیکھا کہ سخت سردی میں بھی عامل کو پسینے آ گئے۔ وہ حسینہ کے باپ سے مخاطب ہوا، دیکھو، اس پر جو شے ہے وہ بہت ضدی ہے، وہ اس کو چھوڑنا نہیں چاہتی۔ میرا مشورہ ہے کہ لڑکی کو اس کے حال پر چھوڑ دو۔ شاہ صاحب، میری ایک ہی بیٹی ہے، میں اسے اس حال میں دیکھ کر دکھی ہوتا ہوں۔ تو ٹھیک ہے، اب جو ہونا ہے ہو جائے پھر۔ اگلے روز جمعرات تھی۔ عامل صاحب نماز کے بعد پڑھائی کرنے بیٹھ گئے۔ حسینہ کو زنجیروں سے آزاد کر دیا گیا۔ اس وقت حسینہ کی سسکیاں اور آہیں وہاں موجود گھر والوں کو اداس اور پریشان کر رہی تھی۔ اس کی سسکیوں میں عجیب سا درد تھا۔ آخر عمل شروع ہوا۔ اس ضدی جن کو قابو میں کرنا تھا، مگر عامل صاحب پریشان تھے۔ عامل صاحب، آپ بہت پریشان لگ رہے ہیں، رشیدن نے پوچھا۔ ہاں بی بی، میں زبان کا پابند ہوں، اسی لیے تم لوگوں کا یہ کام کر رہا ہوں، مگر مجھے انتہائی خطرہ نظر آ رہا ہے، اپنے لیے بھی اور اس بچی کے لیے بھی۔ ابھی عامل صاحب کو پڑھائی شروع کیے چند لمحے ہی ہوئے تھے کہ حسینہ تو بے قابو ہو گئی۔ اس کے حلق سے اس طرح کی آوازیں نکلنا شروع ہو گئیں کہ سب ہی لرز کر رہ گئے۔ حسینہ نے عامل صاحب کو اپنے بڑے بڑے ناخنوں سے بری طرح زخمی کر دیا۔ عامل صاحب کہنے لگے کہ یہ جن میرے بس سے باہر ہے، میں معذرت چاہتا ہوں، میں یہ عمل آگے نہیں کر سکتا۔ یہ کہتے ہی عامل صاحب نے باہر کی راہ لی۔ حسینہ کی ماں اور باپ دونوں کی ہی اوسان خطا ہو گئے۔ وہ سب باہر کی طرف بھاگے۔ حسینہ چیختی چلاتی ہوئی دھوبی گھاٹ کی طرف بھاگی۔ باپ اور دادی نے اس کو پکڑنے کی بہت کوشش کی، مگر وہ گھاٹ کی طرف دوڑتی ہوئی ایک دھوبی کی جلتی ہوئی بھٹی میں کود گئی۔ ماں اور دادی اور باپ نے یہ منظر دیکھا تو وہ لوگ دہل کر رہ گئے اور حسینہ چند منٹوں میں ہی جل کر کوئلہ ہو گئی۔ جب اسے بھٹی سے نکالا گیا تو اس کی سانسیں ابھی چل رہی تھی۔ اس نے اکھڑتی سانسوں کے درمیان اپنی دادی سے مردانہ آواز میں کہا، میں نے منع کیا تھا نا کہ اس طرح مت کرو۔ میں حسینہ کو بہت چاہتا ہوں، میں اس کو کبھی نقصان نہیں پہنچاتا، ہمیشہ خوش رکھتا، مگر تم لوگوں کی ضد نے اس کا یہی انجام کیا ہے۔ یہ کہہ کر حسینہ کی گردن ایک طرف کو لڑک گئی۔ اسی دوران تمام علاقے والے جمع ہو چکے تھے۔ جب میری نانی کو اس بات کا پتہ چلا تو وہ بھی وہاں آ گئی۔ رشیدن اور حسینہ کے ماں باپ کا برا حال تھا۔ جوان بچی کی موت پر انہیں قرار نہیں آ رہا تھا۔ میری نانی نے غسل کی جگہ اس کی سوختہ لاش کو تیمم کروایا، کیونکہ اسے غسل نہیں دے سکتے تھے۔ کفن بھی نانی نے پہنایا۔ کوئی قریب نہیں آ رہا تھا، صرف رشیدن اور نانی نے یہ کام سر انجام دیا۔ نانی نے حسینہ کے باپ سے کہا، دیکھو، تم اپنی بیٹی کو اس جگہ دفن کرنا جہاں اس کے ارد گرد کوئی اور قبر نہ ہو۔ پھر اس کا جنازہ اٹھا۔ ساری رات اس علاقے میں ایک خوف طاری رہا۔ بعد میں اس بھٹی سے حسینہ کے سسکنے کی آوازیں آتی تھی، جس میں کود کر اس نے جان دی تھی۔ اس علاقے میں دھوبی نے وہ بھٹی بھی بند کر کے دوسری جگہ نئی بھٹی بنا لی تھی۔ مغرب کے بعد گھاٹ پر ویرانی چھا جاتی تھی اور وہاں عجیب و غریب چیخ و پکار مچ جاتی تھی۔ ڈر کے مارے لوگوں نے اس گھاٹ کو چھوڑ کر اپنے گھروں کے سامنے گھاٹ نئے بنا لیے۔ کچھ دن بعد حسینہ کا باپ جب اپنی بیٹی کی محبت میں روتا ہوا قبر پر گیا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہاں تو قبر کا نشان تک نہ تھا۔ رشیدن روتے ہوئے میری نانی اماں کے پاس آئی اور نانی سے پوچھا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے، میری پوتی کی قبر کہاں غائب ہو گئی؟ نانی نے حساب کتاب کر کے بتایا کہ وہ ضدی جن اس کو لے گیا ہے۔ اب تم لوگوں کو نہ تو اس کی قبر ڈھونڈنے کی کوئی ضرورت ہے اور نہ اس کے لیے کوئی پڑھائی وغیرہ کرو۔ وقت گزرتا گیا۔ چند سال بعد دھوبی گھاٹ ختم ہو گیا۔ دھوبی بھی ادھر ادھر چلے گئے۔ نانی اور نانا کا انتقال ہو گیا۔ بعد میں ماموں نے بھی وہ گھر بیچ دیا۔ یہ واقعہ سنانے کے بعد نانی ہم سب بچوں کو تاکید کر کے گئی تھی کہ سب نماز کی پابندی کیا کرو، باوضو رہا کرو، قرآن پاک کو
دل سے لگا کر پڑھا کرو اور پاک صاف رہا کرو۔ جب گھر سے نکلو، خاص طور پر مغرب کے وقت یا دن کے 12 بجے، رات کے 12 بجے، اپنے اوپر چاروں کل آیت الکرسی کا حصار کھینچ کر نکلو۔ خداوند کریم تمام بچیوں اور بچوں کو ان بلاؤں کے شر سے محفوظ رکھے، آمین۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔